شہر حیدرآباد میں دیوالی کے موقع پر پٹاخے جلانے کے دوران 17 افراد کی آنکھیں متاثر ہو گئیں۔ تمام متاثرین کو علاج کے لیے مختلف اسپتالوں کو منتقل کیا گیا، جن کی تعداد 41 بتائی جاتی ہے۔ زیادہ تر متاثرین بشمول بچوں کو حکومت کی جانب سے چلائے جانے والے سروجنی دیوی اسپتال مہدی پٹنم سے رجوع کیا گیا، جہاں کی سول سرجن نے کہا کہ دیوالی کے موقع پر 17 معاملات اسپتال سے رجوع کیے گئے، جن میں سے 4 افراد تشویشناک حالت میں اسپتال سے رجوع کیے گئے۔ ان میں ایک بچہ اپنی آنکھ سے محروم ہو گیا اور دیگر 3 کی سرجری کی جائے گی۔ تلنگانہ اسٹیٹ پولوشن کنٹرول بورڈ نے حال ہی میں دیوالی کے موقع پر ممنوعہ پٹاخوں کی فروخت کے خلاف کارروائی کی تھی۔ اس سلسلے میں بورڈ کی مخصوص ٹیمیں تشکیل دی گئی تھی، جو بورڈ کے حکام پر عمل کے لیے سرگرم تھی۔ دوسری طرف حیدرآباد کے کئی شہریوں نے شکایت کرتے ہوئے کہا کہ پٹاخوں کے جلانے کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر دھواں فضا میں پھیل گیا، جس سے ضعیف افراد کو سانس لینے میں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا۔